السلام علیکم، منصرہ چکیا روڈ، ایوب چوک، گل اشتیاق، کوچ والے جو ہیں ان کی رہائش کا، اور اس کے بعد یہاں پہ بلڈنگ میٹیریلز کا ہے کاروبار شروع ہوا ہے۔ بلڈنگ میٹیریلز آپ دیکھ سکتے ہیں جی، یہاں پہ بہت بڑا مال یہاں پہ انہوں نے جمع کیا ہے۔ جہاں کہیں بھی تعمیرات کے سلسلے میں آسانی پیدا کرنے کے لیے یہ ایک کاروبار یہاں پہ شروع کیا گیا ہے، منصرہ بلڈنگ میٹیریلز، جبار خان بلڈنگ میٹیریلز۔ جبار خان بلڈنگ میٹیریلز جہاں قریب قریب اس کی مزید جو کنسٹرکشنز جو ہے وہ بھی یہاں پہ ہو رہی ہے۔ یہ مالکان ہیں جبار خان بلڈنگ میٹیریل، ایک تسلی بخش کاروبار جو بڑی بڑی پلازوں کی تعمیرات اور یہاں کی عوام کی سہولت کے لیے۔ ایڈریس آپ کو بتاتے چلیں، چکیا روڈ منصرہ، جو گل اشتیاق کوچ والے مشہور یہاں کی کاروباری شخصیات ہیں، اس کے ساتھ ساتھ شاہ بلڈنگز والے ہیں، اور اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں منصرہ سکریپ کی بہت بڑی دکان بھی یہاں پہ واقع ہے۔ منصرہ سکریپ کی جو دکان ہے، اس کے بالکل مد مقابل یہ دیکھیں جی، منصرہ سکریپ کے مد مقابل جبار خان بلڈنگ میٹیریلز، اور ابھی ہم ان کے مالکان سے بھی بات کریں گے۔ یہ آگے سیدھا روڈ جا کر یوب چوک بائی پاس پہ لگتا ہے جبار خان بلڈنگ میٹیریلز، جہاں پہ اس وقت اس کے اونر بھی موجود ہیں اور دیگر لوگ بھی یہاں پہ موجود ہیں، ہم ان سے بات کریں گے۔ حاجی سلیم صاحب موجود ہیں، منصرہ سکریپ والے بھی موجود ہیں، اور اس جو نیا کاروبار بلڈنگ میٹیریلز شروع ہے یہ بھی